جاوید احمد غامدی ابن العربی کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ نبوت حقیقی طور پہ تو ختم ہو گئی ہے، لیکن نبوت کے انوارات، نبوت کے کمالات باقی ہیں، اور اب ان انوارات اور کمالات کے ساتھ اگر کوئی آئے اور خود کو ذلی یا بروزی طور پہ نبی کہے تو یہ کہا جا سکتا ہے، اور یہ کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ شیخ اکبر صاحب یہ بات فرما رہے ہیں، تو اس حوالے سے ہمارے بہت سارے ساتھی سوالات کر رہے ہیں کہ حقیقت کیا ہے۔ ابن العربی آج کل ویسے لوگوں میں مشہور ہوئے ہوئے، لوگ شاید بہت سارے لوگوں نے نام نہ سنا، لیکن گزشتہ کچھ دنوں میں کچھ حالات ایسے بنے کہ بہت سارے لوگوں کو ابن العربی کا نام پتہ چل گیا، اور چونکہ انہوں نے موقع سے فائدہ اٹھانے کی عادت بنا رکھی ہے، تو موقع تھا فائدہ اٹھایا، لوگوں کے جذبات ایک بندے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو اس بندے کے نام کو ہیومیلیٹ کیا گیا ہے، ایکسپلائٹ کیا گیا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ابن العربی کی عبارت کا یہ مقصد ہی نہیں ہے کہ ذلی طور پہ یا بروزی طور پہ، ایسا تو خیر انہوں نے کچھ لکھا خود بھی نہیں ہے، ان کی اصل میں عربی عبارت ہے، اور عربیت اگر کسی کی کمزور ہو تو ایسی باتوں کو سمجھنا تھوڑا دشوار ہو جاتا ہے۔ لیکن چلو بھائی، ایک بندے نے اپنی بات کری دی ہے تو اس پہ یہ بات سمجھ لو کہ ابن العربی نے جو بات فرمائی ہے وہ ایک عام اسلامی عقیدہ ہے، وہ ہر مسلمان کا عقیدہ ہے، وہ ہر فرقے سے تعلق رکھنے والے مسلمان کا عقیدہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ انوار نبوت باقی ہیں، کمالات نبوت باقی ہیں، علوم نبوت باقی ہیں، قرآن علم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہی میں سے تو ہے، احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا موجود ہونا یہ علوم نبوی ہی تو ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی برکات باقی ہیں، اور یہ تمام تر برکات انسان کے کمال کے لیے بہت ضروری ہیں۔ انسان کسب سے ان کمالات کو حاصل کرتا ہے، محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سیکھتا ہے اور ان سنتوں پہ عمل کرتا ہے، اور یہ تمام تر چیزیں انسان کو اللہ والا بناتی ہیں، اور اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ان باتوں کے کرنے میں، لیکن ان باتوں کو اس بات کے ساتھ جوڑ دینا کہ اب جب انسان یہ سب کچھ کر رہا ہوگا تو ان سب چیزوں کے کرنے سے وہ ایک کسبی نبی بن سکتا ہے، یہ ناممکنات میں سے۔ یہ جو ٹائٹل ہے نا نبی کا اور رسول کا، یہ ٹائٹل انسان کو وہابی طور پہ ملتا ہے بلا قابلیت کی طرف نظر کیے، بے شک وہ لوگ انتہائی قابل ہوتے ہیں، لیکن یہ ٹائٹل قابلیت کی بنیاد پہ نہیں ملتا، یہ اللہ کا چناؤ ہوتا ہے، اور اس چناؤ کا اختتام اللہ رب العزت نے واضح طور پہ قرآن مقدس میں اعلان کر دیا ہے، خاتم النبیین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہمیں یہ واضح طور پہ بات ملتی ہے کہ میں خاتم النبیین ہوں، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتے تو عمر ہوتے۔ تو جب یہ باتیں ہمارے سامنے موجود ہیں تو اس کے بعد اس طرح کی بات بنتی نہیں ہے۔ ابن العربی کے ساتھ دھوکا کیا گیا ہے، ان کی عبارت کو غلط طریقے سے پیش کیا گیا ہے، لیکن چلو بھائی ہم آپ کی مان لیتے ہیں کہ ابن العربی کی عبارت کا وہی مقصد تھا جو آپ فرما رہے ہو، ابن العربی وہی کہنا چاہتے تھے جو آپ کہنا چاہ رہے ہو، اگرچہ ایسا ہے نہیں لیکن چلو مان لیتے ہیں۔ تو فرد واحد کا قول اجماع امت کے سامنے جب بھی آئے گا، چاہے وہ فرد واحد کتنا بڑا علامہ کیوں نہ ہو، فرد واحد کا قول اجماع امت کے سامنے جب بھی آئے گا، تو ہمیں سنت سے یہ تعلیم ملتی ہے کہ ہمیں اجماع امت کو ماننا ہے، فرد واحد کی قول کی کوئی حیثیت رہتی نہیں ہے پھر۔ تو جب یہ بات ہمارے سامنے موجود ہے، آپ کے سامنے بھی موجود ہے، ہر ذی شعور ذی علم کے سامنے موجود ہے، دینی علماء کے سامنے موجود ہے، تو اس کے بعد اس طرح کی اوچھی بات مجمع کے سامنے کرنے کی کیا ضرورت ہے، اس طرح کی بات کو مجمع میں اچھال کے فالتو کا ایک پروپیگنڈا کریٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ اور اب سننے میں آیا ہے، آج ہی ایک ساتھی بتا رہے تھے کہ خود جاوید احمد غامدی صاحب نے اپنی طرف سے وضاحت دی ہے کہ میں ہر قسم کی نبوت کے جریان کو باطل مانتا ہوں، میں مانتا ہوں کہ ہر صورت اور ہر طریقے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین۔ چلیں بہت اچھی بات ہے، آپ کو اپنی غلطی کا اعتراف کیا آپ نے، اگر واقعتاً کیا ہے، میرے سامنے اب تک وہ پیغام نہیں آیا ہے، آئے گا تو وہ بھی دیکھ لیں گے انشاءاللہ، تو اگر آپ نے کیا ہے تو بہت اچھی بات ہے، اللہ پاک آپ کو اور زیادہ درست بات کرنے کی توفیق دے۔ لیکن میرے بھائیوں اور بہنوں سے میری یہ گزارش ہے کہ موجودہ حالات میں ایمان پہ ڈاکہ ڈالنے والے لوگ ہر گلی کوچے میں موجود ہیں، ہر سوشل میڈیا سائٹ کے اوپر موجود ہے، ہر پلیٹ فارم پہ لوگ موجود ہیں جو ہمارے ایمانوں پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں، اور یہ ایک اہم ترین بات ہے کہ جب بھی فتنہ اٹھا ہے تو بہت زیادہ علم رکھنے والوں کی طرف سے اٹھا ہے،
کوئی جاہل کوئی کم علم آدمی لوگوں کو گمراہ کرنے کا ذریعہ بہت مشکل ہے کہ کہیں بنا ہو، ورنہ عمومی طور پہ جتنے فتنے آئے ہیں وہ بہت بڑے بڑے علماء کی طرف سے آئے ہیں۔ تو اس لیے کسی کے علم سے متاثر ہو کے اپنی اجتماعیت کو نہ چھوڑو، بلکہ پرکھو، دیکھو، جانچو، علماء سے ملو اور حق کی تلاش میں رہو۔ اور آسان ترین بات یہ ہے کہ ہم اجمالی طور پہ ہر اس بات کو اس طرح مانتے ہیں جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے۔ ہمارے فرائض اخلاقی طور پہ جتنے ہیں، عبادت کے طور پہ جتنے ہیں، ہم ان کو ادا کرتے رہیں اور ضروری مغلق قسم کی علمی اختلافات سے خود کو دور رکھیں، تو ہم ویسے ہی اپنے ایمان کو بچا کے اس دنیا سے چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ بس یہ ایک جملہ ساری زندگی یاد رکھو کہ جو چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح لے کے آئیں ہم اس کو اس طرح مانتے ہیں، باقی فتنے آئیں گے، لوگ اکابرین کو بھی چھیڑیں گے، لوگ اصاغرین کو بھی چھیڑیں گے، ہر قسم کے مجمع کے بارے میں بات ہوگی اور کسی کی کسی بھی عبارت کو کبھی بھی غلط طریقے سے ایکسپلائٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ کے اور میرے بچنے کا آسان راستہ یہ ہے کہ ہم ایسے مواقعوں پہ معاملے کو علماء کے حوالے کریں اور اپنی زبانوں کو عام حالات میں بند رکھیں، تاکہ کہیں ہم کسی بڑے کی بے ادبی نہ کر بیٹھیں اور کہیں ہم کسی غلط کا ساتھ نہ دے بیٹھیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔